बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। खैबर पख्तूनख्वा में वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर का और फिर उसके बाद जो मुख्तलिफ़ MPAs हैं उनकी जानिब से जो आज वफाक को जवाब दिया गया था और ख़ुद वो ग्रिड स्टेशन जाकर उन्होंने बिजली बहाल की थी, उस पर फिर वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने रब्ता किया है और यकीन दहानी करवा दी है कि जो लोड शेडिंग का शेड्यूल है उसके मुताबिक लोड शेडिंग की जाएगी और 48 घंटों के अंदर अंदर ये मसला हल करने की यकीन दहानी करवा दी गई है। उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा और साथ में आपको बताऊँगा कि पहले तो हम सुनते आए हैं कि पहले PDM की एक हुकूमत थी जिसके बारे में रजीम चेंज का कि अमेरिका की धमकी पे वो रजीम चेंज हुआ और इमरान खान की हुकूमत गिराई गई और एक हुकूमत लाई गई जिसको इम्पोर्टेड हुकूमत कहा गया था माजी में, और अब फार्म 47 वाली हुकूमत है। अब अगर तो फार्म 47 वाली जो हुकूमत है तो वो डेफिनेटली जाली हुकूमत है। अब जाली हुकूमत में जाली मुशीर भी, हुकूमती मुशीर भी सामने आ गए हैं और एक जाली मुशीर पकड़ा गया है। उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा। और पंजाब हुकूमत ने एक सीनियर अफसर को ओहदे से हटा दिया है, उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इटली में तारकीन वतन जो मुख्तलिफ़ लोग गैर कानूनी तरीके से बैरून मुल्क जाते हैं और फिर जिस तरीके से पहले भी कश्ती डूबी थी और यूनान में और बहुत ज़्यादा पाकिस्तानियों का हलाकतें हुई थी, अब इटली में गैर कानूनी तरीके से दाखिल होने की कोशिशें करने वाले तारकीन वतन की 2 कश्तियों को हादसा पेश आया है जिसके नतीजे में 17 अफराद हलाक जबकि 60 अफराद से ज़ायद लापता हो गए। बैनुल-अक़वामी मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक गैर कानूनी तारकीन से भरी कश्ती जनूबी साहिल पट्टी पर डूब गई जिसके नतीजे में 60 से ज़्यादा गैर मुल्की तारकीन लापता हो गए। समुंदर में मौजूद जर्मनी के एक इमदादी ग्रुप ने 51 अफराद को रेस्क्यू करके साहिल पर पहुंचाया जिसके बाद उन्हें अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। मुहाजिरीन पर नज़र रखने वाले इदारे और यूनिसेफ की जानिब से जारी मुश्तरका बयान में बताया गया कि कश्तियों में ईरानी, शामी, बांग्लादेशी और पाकिस्तानी और मिस्री शहरी सवार थे। लापता तारकीन की तलाश के लिए इटली की कोस्ट गार्ड की जानिब से रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है। ताहम हुकाम का कहना है कि वक्त ज़्यादा गुजर जाने की वजह से अब बचने के इम्कानात बहुत कम हैं और इसमें अब तक की जो इतलात हैं उसमें 17 अफराद की हलाकत की तस्दीक हो चुकी है। 60 से ज़ायद लापता हैं जिसमें से 51 को निकाल लिया गया है। बकिया की हद तक जो इदारे हैं वो यही कह रहे हैं कि उनकी हलाकतों का ख़दशा है, चूँकि वक्त बहुत ज़्यादा बीत गया है और उनकी हलाकतों का ख़दशे का इजहार किया जा रहा है और अल्लाह पाक उनकी हिफाजत करे। और ये आए रोज़ इस तरह के जो वाक़यात हैं वो सामने आते हैं। उम्मीद करते हैं कि हुकूमतें तगड़े तरीके से इन तमाम मामलात को हल करेंगी। दूसरी तरफ सदर पाकिस्तान आसिफ जरदारी की जानिब से बलूचिस्तान में अमन व अमान की सूरत हाल पर कल इजलास तलब कर लिया गया है। अब जब हम आईने पाकिस्तान को देखते हैं तो आईने पाकिस्तान में सिवाय वज़ीर आज़म की एडवाइस पर काम करने के सदर का कोई काम नहीं होता। लेकिन एक तरफ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की बलूचिस्तान में भी हुकूमत बनाई गई और सिंध में वैसे ही हुकूमत है। अब सिंध में अमन व अमान का जो मामला है और सिंध में जो कराची के अंदर डकैतियों का मामला है, कच्चे के डाकुओं का जो सिंध के अंदर अंदरून सिंध में मामला है, उसके ऊपर तो कभी आप इनको इजलास बुलाते नहीं देखेंगे, लेकिन ये इजलास बुलाते हैं बलूचिस्तान के मसाइल पर। और बलूचिस्तान की हालत ये है कि जिस तरीके से वहाँ काबीना की तश्कील हुई है और अब बजट भी जो सामने आया है, तो आसिफ जरदारी जुमेरात को गवादर जाएंगे और वहाँ अमन व अमान से मुतल्लिक़ इजलास की सदारत करेंगे। क्या आइनी और कानूनी तौर पर अमन व अमान का इजलास जो कि फेडरेशन और जो हुकूमत की ज़िम्मेदारी होती है उसमें सदर का क्या रोल हो सकता है कि सदर जाए और ऐसे किसी इजलास की सरबराही करे। और इजलास में वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुगटी और दीगर हुकाम शरीक होंगे। ज़राए का कहना है कि इजलास में दहशतगर्दी और स्मगलिंग से मुतल्लिक़ इक़दाम का जायज़ा लिया जाएगा। सदर पाकिस्तान 24 जून को सखर जाएंगे। सखर में लाड़काना और सखर डिवीज़न की सूरत हाल पर इजलास करेंगे। तो अब देखना यह है कि ये जो सिलसिला है क्या कोई अमन व अमान भी आता है या बस ये एक फार्मेलिटी के इजलास होंगे और उससे निकलना कुछ नहीं है। दूसरी तरफ खैबर पख्तूनख्वा में आज मैंने आपको बताया था कि वो बल्दियाती या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो नुमाइंदगान हैं वो हों या MPAs हों और फिर वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर ख़ुद पेशावर में ग्रिड स्टेशन में जाकर उन्होंने बिजली बहाल करवाई और उनकी जानिब से कहा गया कि जो शेड्यूल है, शेड्यूल से हट के आप अगर कोई भी लोड शेडिंग करेंगे तो हम खुद बहाल करवाएंगे।
جب یہ سارا معاملہ ہوا اور صوبے کے جو چیف ایگزیکٹو ہیں وہ خود گریڈ اسٹیشن جا کے بجلی بحال کرواتے ہیں، تو اس پر پھر محسن نقوی اور وفاقی حکومت کے لیے ایک مشکلات تو بنی ہیں۔ اب ایک بات میں آپ کو بتا دوں، میں نے کچھ صحافیوں کو دیکھا، ان کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ علی امین گنڈا پور جو دھمکی آمیز گفتگو کرتے ہیں، تو جن کا اربوں روپے دینا ہے، جن کے مسائل ہیں، اور صوبہ اس وقت پہلے وہاں پر حالات ایسے ہیں، حالات کشیدہ ہیں، دہشت گردی کی جو ایک نئی لہر ہے، اس میں کبھی ہمارے فوجی جوان شہید ہو رہے ہیں، کبھی پولیس کے جوان شہید ہو رہے ہیں، کبھی کسٹم حکام کی ڈیتھ ہوتی ہے۔ تو ایک تو وہ مسئلہ ہے، اور دوسری طرف جو افسوسناک صورتحال ہے وہ لوڈ شیڈنگ کی ہے اور غربت کی ہے۔ ان کے جو بجلی، سب سے سستی بجلی خیبر پختونخوا مہیا کرتا ہے، لیکن ان کو ان کا جو حق ہے، جو اس مد میں پیسے ہیں، اور حتیٰ کہ جو مختلف جو باڈیز ہیں وہ IMF کی بھی منظوری ہو چکی ہے، اور مختلف جو باڈیز ہیں وہ بھی اجازت دے چکے ہیں کہ وہ پیسے ریلیز کیے جائیں خیبر پختونخوا کے، لیکن وہ نہیں دیے جاتے۔ تو پھر اس کے بعد آپشن کیا بچتی ہے؟ اب وزیر داخلہ نے رابطہ کیا ہے وزیر اعلیٰ علی امین گنڈا پور سے، اور وزیر داخلہ نے کہا ہے کہ پوری کوشش ہے کہ خیبر پختونخوا میں لوڈ شیڈنگ کا مسئلہ حل ہو، وفاقی تنصیبات کی حفاظت ہماری ذمہ داری ہے۔ خیبر پختونخوا میں بجلی کی لوڈ شیڈنگ کے حوالے سے محسن نقوی اور KPK کے جو وزیر اعلیٰ ہیں ان کے درمیان رابطہ ہوا ہے۔ وزیر اعلیٰ نے اپنے تحفظات سے وزیر داخلہ محسن نقوی کو آگاہ کیا ہے۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کا کہنا تھا کہ کوشش ہوگی کہ KPK میں بجلی کی لوڈ شیڈنگ کا مسئلہ جلد حل ہو جائے، تمام وفاقی تنصیبات کی حفاظت ہماری ذمہ داری ہے۔ وزیر اعلیٰ KP اور وزیر داخلہ کے درمیان آئندہ 2 روز میں مشاورت پر اتفاق ہوا ہے، افہام و تفہیم سے غلط فہمیاں دور کی جائیں گی۔ خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ علی امین گنڈا پور کی جانب سے وزیر داخلہ کو گریڈ اسٹیشنز کی حفاظت کی یقین دہانی کروائی گئی ہے۔ علی امین گنڈا پور کا کہنا تھا کہ ہمارے صوبے کو بجلی نہ دی گئی تو نیشنل گریڈ اسٹیشن بند کر دیں گے، جس کے بعد پھر محسن نقوی نے ہنگامی بنیادوں پر رابطہ کیا اور 2 دن کے اندر مسئلہ حل کرنے کی یقین دہانی کروائی ہے۔ دوسری طرف کراچی کے علاقہ ہے گلستان جوہر، وہاں پر ایک جعلی مشیر، جو جعلی حکومتوں کا تو ہم پہلے سنتے تھے، جعلی حکومتوں کے بعد اب جعلی مشیر بھی سامنے آ گیا۔ آپ کو یاد ہوگا جعلی چیئرمین نیب بھی سامنے آئے تھے، اور ان کا بیٹا، چیئرمین نیب کا بیٹا بھی جعلی سامنے آیا تھا۔ کراچی کے علاقے گلستان جوہر میں پولیس نے کارروائی کرتے ہوئے خود کو حکومتی مشیر ظاہر کر کے جعل سازی کرنے والے ملزم کو گرفتار کر لیا۔ پولیس کے مطابق ملزم جعلی نمبر پلیٹوں والی گاڑیوں کے ساتھ ویڈیو بنا کر سوشل میڈیا پر پوسٹ کرتا تھا۔ اب ایک تو وہ جعلی، اس کے بعد وہ باقاعدہ طور پر ویڈیوز بناتا اور وہ سوشل میڈیا کے اوپر پوسٹ بھی کرتا تھا، اور وہ اپنے آپ کو مشیر جو گردانتا تھا یا مانتا تھا یا شو کرواتا تھا۔ پولیس کے مطابق ملزم کے قبضے سے 2 گاڑیاں برآمد ہوئی ہیں جن کے انجن اور چیسس نمبر ٹیمپرڈ ہیں۔ پولیس کے مطابق کارروائی کے دوران ملزم کے ساتھ موجود 5 افراد پولیس کو دے کر موقع سے فرار ہو گئے۔ پولیس کے مطابق گرفتار ملزم کے خلاف مقدمہ درج کر کے مزید تفتیش کی جا رہی ہے۔ ایک بات آپ یاد رکھیں کہ جو پرسونیشن کا لاء ہے 419 PPC کے تحت، اگر کوئی سرکاری افسر نہیں ہے اور وہ سرکاری افسر بن کے یا اپنے آپ کو شو کرواتا ہے کہ وہ سرکاری افسر ہے، تو اس کے اوپر باقاعدہ طور پر دفعہ 419 سے لگتی ہے۔ کوئی ڈاکٹر نہیں ہے لیکن وہ ڈاکٹر بن کے مریضوں کو چیک کر رہا ہے، کوئی وکیل نہیں ہے لیکن وکیل بن کے وہ عدالتوں میں پیش ہو رہا ہے، تو سیکشن 419 پرسونیشن، جس کی کم از کم سزا 7 سال ہے، تو یہ اس جرم کا مرتکب قرار پایا جاتا ہے کوئی اس طرح کا معاملہ ہو۔ ہم نے ماضی میں دیکھا کہ چیئرمین نیب بن کے لوٹتے رہے، اور ایک تو چیئرمین نیب کا بیٹا بن کے لوٹتا رہا، جس میں مراد علی شاہ جو وزیر اعلیٰ ہیں، ان کے ماضی میں جو مختلف افسران تھے اور ان کی فیملی ممبران تھے ان کو لوٹ لیا گیا تھا، چونکہ جو کرپٹ ہوتا ہے، کرپٹ افسر، اس کو خوف ہوتا ہے، اور وہ اس خوف کی وجہ سے اس کو ڈر ہی لگا رہتا ہے کہ کوئی میرے خلاف کارروائی نہ ہو جائے، حتیٰ کہ ان کی اپنی حکومت کیوں نہ ہو پھر بھی ڈر لگا رہتا ہے۔ اور اس وقت نیب کا ایک رعب بھی تھا، اور یہی وجہ ہے کہ اس طرح کے جو فراڈیا گروپ ہیں یا اس طرح کے جو خود ساختہ افسران ہیں، کوئی ہمارے اداروں کے افسران بن کے لوٹنا شروع کر دیتے ہیں، جس کے بعد جب وہ گرفتار ہوتے ہیں تو پھر وہ سارا سلسلہ آگے چلتا ہے۔
ساہیوال میں آپ جانتے ہیں ایک افسوسناک واقعہ پیش آیا، اور اس واقعے کے بعد مریم نواز وہاں پر گئیں، انہوں نے وہاں پہ اجلاس کیا، اجلاس کرنے کے بعد ایم ایس کو اور جو باقی وہاں پر پرنسپل تھے اس ٹیچنگ ہاسپٹل کے اور باقی 4 ڈاکٹرز کو انہوں نے فی الفور گرفتار کروا دیا تھا۔ اس گرفتاری پر پھر جب سخت رد عمل آیا ڈاکٹرز کی جانب سے تو ڈاکٹرز نے اس کے اوپر احتجاج شروع کر دیا، تو پھر ان کو رہا کر دیا گیا تھا۔ اب جو تفصیل سامنے آئی ہے اس میں ٹیچنگ ہسپتال میں آتش زدگی کے کیس میں ساہیوال کے جو ایم ایس ہیں اس ہاسپٹل کے جو میڈیکل سپرنٹینڈنٹ ہیں اس کو عہدے سے ہٹا دیا گیا ہے۔ ڈاکٹر عمر کو معطل کر کے پیڈ ایکٹ کے تحت کارروائی کا فیصلہ بھی، جو افسران کے خلاف جو ڈسپلنری ایکشن ہے، محکمانہ کارروائی ہے، وہ پیڈ ایکٹ کے تحت ہوتی ہے۔ 8 جون کو ساہیوال کے ٹیچنگ ہسپتال کے چلڈرن وارڈ میں آگ لگنے سے 7 بچے جان کی بازی ہار گئے تھے۔ اسپتال میں آگ شارٹ سرکٹ کے باعث لگی تھی۔ معاملے پر مریم نواز کے زیر صدارت اجلاس ہوا تھا۔ ساہیوال وزیر اعلیٰ مریم نواز کے دورے پر 4 ڈاکٹرز کو معطل کر کے گرفتار کیا گیا تھا اور بعد میں رہا کر دیا گیا تھا۔ اب اس فیصلے کے بعد ان کو رہا تو کر دیا گیا اور ڈاکٹرز نے باقاعدہ طور پر احتجاج بھی کیا، تو اب اس فیصلے کے بعد پرنسپل میڈیکل کالج کو 3 ماہ کے لیے ایم ایس کا اضافی چارج دے دیا گیا ہے۔ پرنسپل میڈیکل کالج کو پھر سے عہدے پر بھی بحال کر دیا گیا، جبکہ ڈاکٹر عمر کو معطل کر کے پیڈ ایکٹ کے تحت کارروائی شروع کر دی گئی ہے۔ یہ تفصیل ہے ساہیوال کے ٹیچنگ ہاسپٹل کی، جہاں پر ایم ایس کو میڈیکل سپرنٹینڈنٹ کو عہدے سے معطل کر دیا گیا اور عہدے سے ہٹا دیا گیا ہے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔